मैं हूं मोहम्मद वसीम तालिब हुसैन और आप देख रहे हैं हक चैनल। एक कादियानी ने झूठ बोलकर एक मुसलमान लड़की से शादी कर ली। गुज़िश्ता कई दिनों से एक खातून की वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुई है। आइए आगे की कहानी इसी खातून की जुबानी सुनते हैं। अस्सलाम वालेकुम। 2011 में मेरी शादी हुई शहजाद अशरफ से, जो कि इसकी फैमिली ने और शहजाद अशरफ ने खुद को मुसलमान शो करके मुझसे निकाह किया। कुछ अरसा गुजरने के बाद मैंने इसके 8-9 साल के बाद मैंने इसके मोबाइल में एक पिक्चर देखी मिर्जा कादियानी के साथ, इसकी और इसकी फैमिली की। मैंने इससे पूछा कि ये क्या है, तो इसने मुझे कहा कि हम कादियानी मरज़ई हैं और तुम्हें भी मरज़ई होना पड़ेगा। और इस बात से मेरी सी लड़ाई झगड़ा शुरू हो गया। इसने मुझे मारा पीटा और कहा कि नहीं, ये बेटियां भी कादियानी करूंगा, तुम्हें भी कादियानी करूंगा। इन्होंने मुझ पे मारना शुरू कर दिया। तो इसने मुसलमान होके मुझसे निकाह करके सख्त ज्यादती की है, मेरे मजहब का भी मजाक बनाया है और मेरे मुसलमान भाइयों से अपील है कि मेरी मदद करें। नाजरीन, इसी मसला पर गुज़िश्ता रात थाना गार्डन टाउन में पुलिस ने अपनी कस्टडी में दोनों फ्रीकैन को बुलवाया, मगर वहां पर कुछ ऐसा हुआ कि मीडिया को थाने के अंदर घुसने ही नहीं दिया गया, बल्कि मीडिया को देखकर शहजाद नामी कादियानी शख्स धूम दबाकर भाग निकला। देखें जी, ये केस है, ये केस है। क्या फैसला? रुके जरा। एक मिनट मुझे सही किस बात की ब्रेक? ये निकल गया, देखें। मुफ्ती साहब ने इसको क्यों जाने दिया? इधर आओ। हमने उसके साथ बात कर ली, हमने उसको कुछ कहा। अंदर आओ। चलो अंदर लेके चलो। पागल आदमी मैं नहीं हूँ। हजूर की नामोश के लिए जान में दूंगा। मेरे साथ बात करवाओ। जाओ। सारे आओ इधर। जल्दी आ जाओ। आओ सारे आओ। दरवाजा खोलो भाई। क्या कर रहे हैं? क्यों कर रहे हैं? क्या हो गया? पागल हो गया? हम लोग फैसला कर रहे हैं। आपके मुफ्ती साहब आए फैसला करवा रहे तो कारकुन पीछे भाई अंदर मुफ्ती साहब जाने नहीं है। अंदर जाना चाहिए। तो वो खड़े में जा रहे हैं। वो देखिए कोई भी जा रहा है, लेके जा रहे हैं। कोई भी जाएगा तो दरवाजा शोर नहीं कर रहा। सर उधर से नहीं। जब बड़े हो छोटे बात नहीं करते। मैं जा रहा हूँ ना, बस खोला यार इसे। आपने सारे नहीं आएंगे? नहीं कोई भी ठीक है, लेकिन हम बात जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहम्मद आज़म अली नईमी, फाजिल जामे नईमिया लाहौर, मुहाफ़िज़ान ख़त्म नबूवत पाकिस्तान के मरकज़ी अमीर की हैसियत से आपसे मुखातब हूँ। आप तमाम अहबाब ने सोशल मीडिया के ज़रिए जाना और आपके इल्म में हुआ कि एक हमारी बहन है हिना साहिबा, जिन्होंने ये रिकॉर्डिंग जो है ना वो सोशल मीडिया पे डाली कि मेरा 10 साल पहले एक साहिब से, शहजाद नामी, वो बताती हैं कि उससे मेरा निकाह हुआ, जो कि उसने अपने आप को मुसलमान बताया। लेकिन मुझे 10 साल के बाद, जबकि मैं 2 बेटियों की माँ भी बन गई हूँ, तो मुझे 10 साल के बाद पता चला कि वो मिर्ज़ई है, कादियानी है, उसका इस्लाम के साथ जो है वो कोई ताल्लुक़ नहीं है और उसने जो है वो शायर इस्लाम का मजाक भी उड़ाया है। अभी हमारे साहिबान जो हैं, हमारे हिफाजती इदारों के ज़िम्मेदारान हैं, वो मौजूद थे। वो शहजाद नामी शख्स भी यहाँ पे आया और हमारी बहन भी अंदर तशरीफ़ फरमा है। उसका इस बात पे मुसर है, वो इसरार कर रहा है शहजाद कि मैंने 2008 में इस्लाम कबूल कर लिया था। उस पर वो बहुत सारे उलमा, मुख्तलिफ़ जमातों के, आले हदीस के और दीगर मसालक के लोगों का वो नाम लेता है कि मैंने उन उलमा की मौजूदगी में जो है वो इस्लाम कबूल किया है, जिसका कि उसके पास कोई रिटन प्रूफ जो है वो नहीं है। अभी उसको जामे नईमिया में जो कि मरकज़ इस्लाम है, अल्हम्दुलिल्लाह एक पुरअमन इदारा है, वहाँ पे उसको तलब किया गया है। तमाम मकातिब फ़िक्र के उलमा को हम वहाँ पे जमा करेंगे, वो आएगा वहाँ पे और 2008 से लेके अभी तक जो है अपने कबूल इस्लाम और अपने मुसलमान होने के जो उसके पास प्रूफ हैं वो देगा। अगर वो नहीं देता, हम अपनी तहरीर बनाएंगे, उस तहरीर पे उसके दस्तखत भी करवाएंगे, उससे जो है वो इकबाल भी करवाएंगे कबूल इस्लाम का भी, हुज़ूर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आखिरी नबी आखिरी रसूल होने का भी, और फिर इस जहान में दुनिया के बदतरीन काफिर मिर्ज़ा कादियानी जो कि मरदूद है, काफिर है, लानती है, उस पर लानतों का भी सिलसिला उससे होगा। अगर वो ये सब कुछ करता है
تو ہمیں کوئی شوق نہیں ہے کہ ہم کسی مسلمان کو جو ہے وہ دھکے سے یعنی زور سے جو ہے نا ہم اس کو غیر مسلم بنائیں. اگر وہ مسلمان ہے ہم اس کو ویلکم کریں گے. باقی ان کے جو گھریلو معاملات ہیں ہم اس کو بھی قرآن و سنت اور اپنے قانون آئین پاکستان کی روشنی میں جو ہے وہ سولو کرنے کی کوشش کریں گے. آپ کوئی سوال کر سکتے ہیں؟ یہ بتائیں عوام کو، یہ بتائیں کہ ابھی جو تھانے کے اندر جتنے بھی علماء کرام موجود تھے جی انہوں نے ابھی کیا طے کیا؟ کیونکہ ابھی ہمیں اطلاعات ہوئی تھی کہ اس کو یہاں پہ بلایا گیا، ان کے مولوی صاحب آگے تھے سارے اور وہ یہاں پہ بیٹھ کے کلمہ پڑھ رہا تھا جی، اور اس کے اوپر جو پریشر اس وقت ڈالا گیا جی، وہ جو پریشر ڈالا گیا اس کی بیسک وجہ کیا ہے؟ اب یہ دوبارہ کیا ایسا ہوگا؟ جی میرے ساتھ جو ہے ہمارے حکام بھی موجود ہیں، آپ بھی ذرا اس بات پر روشنی ڈالیے. میرے ساتھ مولانا شفقت جمیل صاحب تشریف فرمائے ہیں، تحریک لبیک پاکستان کے عظیم ذمہ دار ہیں، یہ بھی موجود تھے. ابھی اس نے تو وہ ظاہرہ کلمہ شریف پڑھا ہے، باقی اپنے اس نے بار بار یہی اقرار کیا ہے کہ میں مسلمان ہوں اور مجھے آپ ٹائم دیں، میں سارے پروف لے کے جو ہے وہ جامعہ نعیمیہ پہنچ جاؤں گا. اب یہ ہمارے جو حکام بالا ہیں یہ بھی اس وقت ہمارے ساتھ موجود تھے. ابھی اسی چیز پہ جو ہے نا وہ اکتفا ہوا ہے کہ وہ جامعہ نعیمیہ آئے گا، اپنے سارے پروف لے کے آئے گا. اگر اس کے پاس پروف نہیں ہوتے تو جو ہم تحریر دیں گے، ہم جو اسے اقبال کروائیں گے وہ کریں. اگر وہ یہ نہیں کرتا تو پھر اس کے اوپر جو ہے وہ آئین پاکستان، قانون پاکستان، تعزیرات پاکستان کے مطابق اس پہ FIR مختلف تھانوں میں جو ہے وہ درج کی جائیں گی اور قانون کے مطابق اس کو سزا دی جائے گی. اور ہم بحیثیت مسلمان اپنی اس بہن جو ہے جس نے ریکارڈنگ کروائی ہے، سوشل میڈیا پہ اپنا پیغام ڈالا ہے، ہم ہر طرح سے اس کے تحفظ کے لیے، اس کو حقوق دلوانے کے لیے ہر طرح سے ہم جو ہے وہ اس کے ساتھ ہیں. جی اس دوران اگر وہ فرار ہو جاتا ہے تو اس کا ذمہ دار کون ہے؟ اس پہ ہمارے حکام بتائیں گے. پھر آپ کیسی عجیب بات کر رہے ہیں، فرار ہو رہے ہیں؟ اس نے 10 آدمیوں کے اللہ والوں کی موجودگی میں اس نے کلمہ پڑھا، اس نے استغفر اللہ العظیم. ایک منٹ پہلے آپ بات سنیے. تاجدار ختم نبوت زندہ باد، تاجدار ختم نبوت زندہ باد، زندہ باد. محترم بات یہ ہے کہ جو ہی ان سے یہ معاملہ ہوا تو اس نے یہ بھی کہا ہے کہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد نبوت کا دعویٰ کرے وہ لعنتی ہے، وہ لعنتی ہے. مرزا بھی لعنتی ہے، جو بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد نبوت کا دعویٰ کرے وہ لعنتی ہے. بات یہ ہے کہ اس نے یہ کہا ہے کہ میں مسلمان ہوں، باقی میرے بہن بھائی سب قادیانی ہیں. میں مسلمان ہوں، باقی سب قادیانی. الحمدللہ اس نے کہا کہ میں 2008 میں مسلمان ہو چکا ہوں. باقی مجھے یہ معلوم نہیں تھا کہ یہ پروف میں ساتھ لے کے آؤں یا اپنا سرٹیفکیٹ ساتھ لے کے آؤں. وہ نہیں لایا، میں لاتا ہوں. اگر وہ اس وقت اس نے کوئی سرٹیفکیٹ نہیں بنوایا یا کسی نے نہیں بنایا تو جامعہ نعیمیہ میں آئے گا. جامعہ نعیمیہ میں علماء بیٹھے ہوں گے، جو ہمارا عقیدہ ہے اس کے مطابق اگر وہ کلمہ پڑھتا ہے اور مرزا لعنتی کا انکار کرتا ہے تو ہمیں اس کے ساتھ کوئی ذاتی دشمنی نہیں، پھر وہ ہمارا مسلمان بھائی ہوگا. اگر ختم نبوت کا انکار کرے گا، نبی مرزا قادیانی کے ماننے والا ہوگا تو پھر اس پر بات سنیے، غداری ملک کا بھی مقدمہ درج ہوگا اور اس پہ آئین پاکستان کی تذلیل کا بھی مقدمہ ہوگا اور توہین مذہب کا بھی مقدمہ ہوگا اور اس نے جو دھوکہ دہی دی ہے اس کا بھی مقدمہ ہوگا. ہم اپنی بہن کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم اپنی بہن کے ساتھ کھڑے ہیں اور اس وقت تک کھڑے ہیں کہ جب تک وہ اپنا کل کا ٹائم یا وہ اب احکام بالا کی بات ہے کہ وہ کہاں جاتا ہے کہاں نہیں جاتا. جب ان کے پاس بات پہنچی ہے ہم نے اس کو ان سے لینا ہے اور کسی سے نہیں لینا. تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت. ابھی آپ تمام احباب سے یہ گزارش ہے، آپ تمام احباب سے یہ گزارش ہے، جو میری بہنیں بھی ہیں، میڈیا سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں، ہمارے تحریکی ساتھی ہیں، سب احباب کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں. یقیناً ہم ایک عظیم اور بہت عزیز کام کے لیے ہم یہاں پہ جمع ہوئے. آپ پورا من طریقے سے اپنے اپنے گھروں کو جائیں. اللہ تعالیٰ ہماری اس خدمت کو اپنی پاک بارگاہ میں قبول کرے. آپس میں رابطے میں رہیے، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو جو ہے نا وہ ٹھنڈی ہوائیں آئیں گی اور اللہ تعالیٰ ہماری حاضری قبول و منظور فرمائے. بہت شکریہ. اس کے بعد کیا ہوگا؟ جیسے ہی ہمارے پاس کوئی رپورٹ آتی ہے تو آپ کو اس سے ضرور آگاہ کریں گے. تب تک کے لیے دیکھتے رہیے حق چینل. سچ ہے جہاں، حق ہے وہاں.